سب حضرات محبت سے درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جاؤ نبی کی آل سے نسبت نہیں تو مر جاؤ تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے تمہارا مرنا ہے بھی بہتر ایسے جینے سے سنو وہ آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے سنو وہ میں ڈوب جاتا ہے اتار دے جسے آل نبی سفیدے سے مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے. کافی دن تیاری کی ہے میں نے یہ دو شعر کشار صاحب کو, تو میں بلا تاخیر نہایت ہی قابل احترام سید زبی مسعود شاہ صاحب کو گزارش کرتا ہوں.